نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کا جو ٹاپک ہے جو موضوع ہے بڑا ہی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ اس میں زیادہ تر نوجوان انوالو ہیں زیادہ تر اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ دنیا کے حساب سے زندگی کے حساب سے جو زمانہ ہوتا ہے اپنے آپ کو ڈھالنا زمانے کے حساب سے کوئی حرج نہیں ہے بشرطے وہ اسلام کے دائرے کے اندر ہو مثال کے طور پہ موبائل فون ہے پہلے زمانے میں موبائل فونز نہیں ہویا کرتا تھا اس زمانے میں خط چلتا تھا اگر ہم آج بھی وہ خط اور پیغام بھیجیں گے تو لوگ بیوقوف کہلائیں گے بیوقوف ہمیں کہیں گے اس سے زیادہ پاگل ہمیں کہیں گے کہ ہم نے ایک گھوڑے پہ ایک آدمی کو سوار کیا اور دوڑا دیا کہ جاؤ پیغام لے کے جاؤ ایک فون کریں گے یا ای میل کریں گے جو بھی ہے آج کل ای میل کا زمانہ ہے تو ود ان فلیش بہت ہی فوراً ہی میسج پہنچتا ہے اور بات ہو جاتی ہے موبائل فون ہیں اسمارٹ فونس ہیں تو یہ سب کو استعمال کرنا کوئی حرج نہیں ہے کوئی گناہ نہیں ہے بشرطے وہ اسلام کے دائرے کے اندر ہو اگر ہم موبائل فون کسی کو تنبیہ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں یا پھر کسی کو یہ کہنے کے لیے کہ بھائی نماز پڑھو یا پھر روزہ رکھو تو یہ اچھی چیز ہے اور اگر ہم اسی موبائل فون سے استعمال کیا کر رہے ہیں کہ رات رات بھر جو بات ہوتی ہے جو آج کل چل رہا ہے لڑکا لڑکی میں تو وہ چیز غلط ہو جائے گی پھر ہم موبائل فون کو غلط نہیں کہیں گے ہم غلط کہیں گے کس کو کہ ہم استعمال کس طرح کر رہے ہیں ہم اس کو غلط طریقے سے استعمال کر رہے ہیں چیز صحیح ہے موبائل فون اچھی ہے پر اس کو ہم غلط طریقے سے استعمال کر رہے ہیں اسی طرح آج کل جو انٹرنیٹ کا دور ہے ہر آدمی انٹرنیٹ سے جڑا ہوا ہے کوئی بھی ہو انٹرنیٹ سے جڑا ہوا ہے تو انٹرنیٹ کو ہم کس طرح استعمال کریں انٹرنیٹ پہ بہت سی چیزیں اچھی ہیں بہت سی چیزیں خراب ہیں جو خراب چیزیں ہیں ہمیں اس سے بچنا ہے اسلام اس چیز سے کتنی اجازت دیتا ہے اور اس کو کتنا استعمال کرنا ہے اور کیسے استعمال کرنا ہے خاص طور سے انٹرنیٹ کو اور خاص طور سے نوجوان جو کہ آج کل اس میں اپنا پورا ٹائم دیتے ہیں اور انٹرنیٹ میں سب سے زیادہ جس میں ٹائم دیتے ہیں وہ فیس بک ان کی ساری زندگی فیس بک میں بیتتی چلی جا رہی ہے تو اس کو استعمال ہم کیسے کریں جبکہ فیس بک کو استعمال کرنا غلط نہیں ہے کوئی حرج نہیں میں بھی استعمال کرتا ہوں پر جو نوجوان ہمارے ہیں جو بھائی ہمارے ہیں جو چھوٹے بھائی ہیں وہ اپنا سارا ٹائم فیس بک میں دے رہے ہیں ان کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ ہمیں نماز پڑھنا ہے ہمیں روزہ رکھنا ہے کیا ارکان ہے کیا شرائط ہیں کیا قرآن ہے کیا حدیث ہے وہ فیس بک سے نکل نہیں پا رہے ہیں فیس بک میں خاص طور سے میں فیس بک کی بات کروں گا کیونکہ آج کا یہی ٹاپک ہے فیس بک میں بہت سی چیزیں اچھی ہیں اور بہت سی چیزیں صحیح نہیں ہیں اس کو ہم کس طرح استعمال کریں جیسے کہ فیس بک سے ہم بزنس بھی کرتے ہیں میں بھی بزنس کرتا ہوں فیس بک میں بزنس ملتا ہے ایک پیج بنتا ہے فیس بک میں کسی کو اگر پوچھنا ہوگا پوچھ لے گا میں بتا دوں گا تو وہ چیزیں اس حد تک صحیح ہیں اس حد تک صحیح ہے کہ آپ بزنس کریے بزنس بہت اچھا ہوتا ہے واٹس ایپ سے بزنس اچھا ہوتا ہے پر یہ سب تو چیزیں اچھی ہیں یہاں تک تو صحیح ہے کہ یہاں تک ہم استعمال کر سکتے ہیں فیس بک کو پر اس میں جو برعکس اس کو دیکھیں یعنی اس کا اگر الٹا ہم دیکھیں کہ جو آج کل جو پیڑھی ہے جو نوجوان ہے اس کو کس طرح استعمال کر رہی ہے مثال کے طور پہ رات رات بھر چیٹنگ کرنا کوئی اگر ہم فوٹو اپلوڈ کرتے ہیں فیس بک میں تو صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ لوگ ہمیں دیکھیں مقصد یہی ہوتا ہے کیونکہ ہر آدمی چاہتا ہے کہ اچھے سے اچھے ہم فوٹو کھینچیں اور اس کو فیس بک میں اپلوڈ کریں سارا ٹائم وہ اسی میں دیتے ہیں یہ ایک نیگیٹو چیز میں بتا رہا ہوں جو آج کل ہو رہا ہے ایک دم سچائی ایک دم ریالٹی ہے یہ ہو رہا ہے ہم پانچ وقت کی نماز ضرور پڑھنے آ رہے ہیں اب جمعے کی نماز ضرور پڑھنے آ رہے ہیں پر کہیں نہ کہیں ہمارا دھیان فیس بک میں ہوتا ہے یار ہم نے سیلفی کھینچوا دی کتنے کمنٹس آئے واللہ یہ ہو رہا ہے اللہ کی قسم یہی ہو رہا ہے جلدی سے نماز پڑھا اور فوراً فیس بک میں چیک کیا یار کل ہی سیلفی کھینچی تھی کتنے کمنٹس آئے کتنے کتنے لائکس آئے اور یہ ہو رہا ہے
किसी की हम फोटो अगर देखते हैं, मिसाल के तौर पे अगर हम किसी की फोटो देखते हैं, किसी भी शख्स की अगर हम फोटो देखते हैं, तो हम उससे बड़ा मुतासिर हो जाते हैं और उसकी नकल करने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर किसी मेरे दोस्त ने फोटो खिंचवाई बुर्ज खलीफा दुबई में आकर, तो वो देखकर हम मायूस हो जाते हैं कि यार वो दुबई पहुंच के अभी तक हम यहीं पर है, फाफा मऊ तक नहीं पहुंच पाए। तो ये शैतान है। वो शैतान जो है हर चीज जानता है हमारा, हम क्या कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं और क्या हम सोच रहे हैं। वो दिमागी बात डालता है, देखो तुम्हारा दोस्त दुबई पहुंच गया, लंदन पहुंच गया, तुम यहीं बैठे हुए हो सकता है उसने फोटो खिंचवाई हो, उसे घर में क्या परेशानी है क्या परेशानी नहीं है वो हम नहीं जानते, लेकिन हम इतना मुतासिर हो जाते हैं, इतना उसमें खो बैठते हैं, और खासकर ये नौजवान पीढ़ी कि उसके आगे वो निकल नहीं पा रहे हैं और उसी में वो मायूस होने लगते हैं कि यार हमारा दोस्त फेसबुक में उसने फोटो खिंचवाई, वो बुर्ज खलीफा के पीछे उसने फोटो खिंचवा ली, वो दुबई में बैठा हुआ है, लाखों रुपए कमा रहा है, हम अभी तक यही है। हम अल्लाह के रसूल को ना देखकर किसी और को देख रहे हैं, किसी और से हम मुतासिर हो रहे हैं। हम आगे बढ़ते हैं कुरान की सूरह नूर की आयत, दो आयतें 27-28। अल्लाह अज़्ज़ोजल फरमाता है कि जब तुम किसी के घर जाओ तो इजाजत ले लो, जब तुम किसी के घर जाओ तो इजाजत ले लो, और अगर इजाजत ना मिले, कोई ना हो, तो वापस लौट जाओ, अगर वो वापस लौटने को कहे तो तुम वापस चले जाओ, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। यानी बुरा मत मानो कि यार उसने मना कर दिया, उसने किस तरह बात करी, अगर वो कह रहा है कि वापस लौट जाओ या इजाजत नहीं मिली आप वापस लौट जाइए, ये अल्लाह के हुक्म है, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। यानी यहां अल्लाह सुबहानहु व तआला घर की बात कर रहा है, किसी के घर बिना इजाजत मत घुस जाओ, मत चले जाओ। हम नॉक करते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं, पर आजकल फेसबुक में क्या हो रहा है, हमें ना दरवाजा खटखटाने की जरूरत है ना नॉक करने की जरूरत है, एक क्लिक करिए हम घर के अंदर सारी चीज एकदम दिख जाती है, वाज हो जाती है, कोई ना शर्म ना हया। अगर हम शर्म की बात करें तो हया जो है ये अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से आती है, ये एक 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 रहमत है हया। इंसान के अंदर जब तक हया रहेगी, शर्म रहेगी, उसका ईमान भी बरकरार रहेगा, और जहां वो हया निकल गई, जहां शर्म निकल गई, वहां ईमान भी निकल गया, और जब ईमान निकल गया तो फिर ये हमारे लिए दिक्कत है, फिर ये काफी दिक्कत की बात है। हम लोग गुनाह करते हैं, हर आदमी गुनहगार है, हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर आदमी गुनहगार है, हर इब्ने आदम, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हम लोग हैं, तो हर इंसान गुनहगार है। अगर मैं तकरीर कर रहा हूं उसका मतलब ये नहीं कि मैं गुनहगार नहीं हूं, हर इंसान गुनहगार है। क्या आपको पता है कि हमने क्या गुनाह किया, या हमें पता है कि आपने क्या गुनाह किया? नहीं पता। क्यों? क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ वजल हमारे और आपके गुनाह छुपा रहा है, और अल्लाह चाहता है कि हमारे और आपके गुनाह छुप जाए, जाहिर ना हो। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, फेसबुक पे हम अपने गुनाह का मुजाहिरा कर रहे हैं, हम कोई भी गुनाह करते हैं हम उसकी नुमाइश कर देते हैं फेसबुक पे, और वो चीजें सारी दुनिया देखती है, वो चीजें हम लोग सोचते हैं हमने सजा के रखा है, ये चीजें अच्छी हैं। मिसाल के तौर पे अगर किसी भाई है, किसी को हम जानते हैं अपने भाई को, उसने शराब के ग्लास के साथ अगर फोटो खिंचवा ली, तो हम लोग सोचते हैं यार इसको तो हम अच्छा समझते थे, आज ये शराब पी रहा है। तो ये हो रहा है, वल्लाही ये हो रहा है। तो हम लोग अपने गुनाह को जाहिर कर रहे हैं, और इस चीज को हम फख्र समझ रहे हैं कि हम अपने गुनाह को फेसबुक के जरिए से जाहिर कर रहे हैं, सारी दुनिया उसे देख रही है, जबकि अल्लाह सुबहानहु व तआला हमारे गुनाह छुपा रहा है, छुपाना चाहता है। एक हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह उन लोगों को माफ नहीं करेगा कयामत के दिन, अल्लाह उन लोगों को माफ नहीं करेगा कयामत के दिन, किन लोगों को, जो गुनाह करें पब्लिकली सबके सामने गुनाह करें और उस पर शर्मिंदा ना हो, अल्लाह उनको माफ नहीं करेगा कयामत के दिन। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है, यानी कोई इंसान गुनाह करे और फिर उस पर शर्मिंदा ना हो। और यही चीज आज फेसबुक पे हो रही है कि हम गुनाह करते हैं और वो उस चीज को हम फोटो खींचते हैं और हम नुमाइश कर देते हैं, और ये बहुत कसरत से हो रहा है, चाहे हम फेसबुक देख लें, चाहे हम व्हाट्सएप देख लें, इस चीज की हमें बिल्कुल फिक्र नहीं है। लाइन से कमेंट्स चलते हैं गीबत के,
ہم لوگ سوچتے ہیں کہ ہم تو فیس بک پہ کمنٹ کر رہے ہیں, غیبت تو آمنے سامنے ہوتی ہے, پر ایسا نہیں ہے. ہم اگر کسی کی برائی کر رہے ہیں, چاہے وہ آمنے سامنے کریں, چاہے وہ انٹرنیٹ پہ کریں, چاہے وہ فیس بک پہ کریں, چاہے وہ واٹس ایپ پہ کریں, گناہ گناہ ہے, غیبت غیبت ہے. اللہ پوچھے گا, کیا اللہ جانتا نہیں ہے کہ ہم فیس بک استعمال کر رہے ہیں؟ اللہ عالم علام الغیوب ہے, ہر چیز جانتا ہے. وہ ہم سے پوچھے گا کہ تم نے فیس بک پہ اتنا ٹائم دیا, میرے لیے کتنا ٹائم دیا تم نے؟ تو یہ چیزیں بہت کثرت سے ہو رہی ہے. اب ایک بہت اہم چیز میں بتانا چاہوں گا کہ عام طور سے جو نوجوان لڑکے ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھے نوجوان لڑکے آئے ہیں الحمدللہ, تو جو ماں باپ سے میں کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ مطلب کہ جا کر گھر میں آ کر بچوں سے فون مت چھین لیجئے کہ نہیں آج سے میں سن کے آیا ہوں میں فیس بک استعمال نہیں کرنے دوں گا, میں فون نہیں دوں گا, لیپ ٹاپ نہیں دوں گا. میرے حساب سے تو یہ طریقہ صحیح ہے, کوئی غلط نہیں یہ طریقہ, پر اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا, یعنی کہ جو برا اثر پڑے گا, وہ میں بتاتا ہوں کہ اس کا برا اثر کیا پڑے گا. میں ایک منٹ کے لیے مان لیتا ہوں آپ نے یہ کر دیا, آپ گئے گھر, آپ نے اپنے بچے سے موبائل فون چھین لیا, لیپ ٹاپ چھین لیا, آپ نے کہا نہیں اب فیس بک ادھر کچھ نہیں, بالکل نہیں, گناہ ہے. وہ کیا کرے گا بچہ؟ آپ کو تو دے دے گا, ٹھیک ہے ابا لیجیے, وہ دے دے گا آپ کو. وہ اپنے دوست کیا جائے گا, جبکہ آج کل انٹرنیٹ فری ہے, سب جانتے ہیں آج کل انٹرنیٹ ایک دم فری ہو چکا ہے, کوئی نہ پیسہ رکھنا نہ کچھ لگنا. وہ اپنے دوست کیا جائے گا, کہے گا بھائی ہمیں دو اپنا موبائل فون, ہمیں استعمال کرنا ہے. وہ جو چاہے گا وہ دیکھے گا, وہ جو چاہے گا وہ دیکھے گا. یعنی اس کا یہ برا اثر نہیں, یہ خطرناک اثر ہے, یہ بہت خطرناک ہے, یہ اتنا خطرناک ہے کہ اس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. کیونکہ آج کل ہم کسی کو روک نہیں سکتے انٹرنیٹ یوز کرنے کے لیے, فیس بک یوز کرنے کے لیے, کہ جو وہ دیکھے نہ دیکھے. یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یا اپنے چھوٹے بھائیوں کو کس طرح سنبھال رہے ہیں. کیونکہ ہم وہ تو گئے اپنے دوست کے یہاں, اور جو چاہے گا وہ دیکھے گا, نہ اس کا دوست منع کرے گا نہ وہ منع کرے گا. تو یہ چیزوں کو ہمیں دھیان رکھنا ہے بڑے پیار سے, حکمت کے ساتھ. وہ آپ کو دیکھنا ہے کہ کس حکمت کے ساتھ اپنے بچوں کا کہہ رہے ہیں, اپنے چھوٹے بھائیوں کو کہہ رہے ہیں. کیونکہ جو چیز پیار محبت سے ہو سکتی ہے, وہ چیز سختی سے نہیں ہو سکتی. آپ یہ کہہ سکتے ہیں بیٹا دکھلاؤ کیا تم استعمال کر رہے ہو انٹرنیٹ پہ, قرآن کے بارے میں بتاؤ, تو اس سے وہ دلچسپی بڑھے گی. آپ ڈائریکٹلی منع کریں گے نہیں یہ مت استعمال کرو وہ مت استعمال کرو, تو وہی وہ چیز دیکھے گا. کیونکہ آج کل انٹرنیٹ میں ہر چیز موجود ہے, اچھی بری سب چیز, بری زیادہ ہے, فتنہ زیادہ ہے, اچھا کم ہے. اور جو سب سے زیادہ ڈراونی جو چیز آج کل چلی ہے, جو سروے چلا ہے, میں بتاتا ہوں جو کیا سروے چلا ہے بچوں کے ریگارڈنگ, بچوں کے لیے خاص طور سے فیس بک کو لے کر, کہ بچے اپنا دھیان نہیں لگا پا رہے ہیں کیونکہ وہ فیس بک پہ 4 گھنٹہ 5 گھنٹہ 10 گھنٹہ بتاتے ہیں. 10 گھنٹہ بتانے کے بعد ان کا جو کانسنٹریشن جسے کہتے ہیں فوکس, دھیان لگانا, وہ دھیان نہیں لگا پا رہے ہیں. پہلے کے بچوں کو آپ دیکھیے, آپ لوگ خود جانتے ہیں, پہلے کے بچوں کو دیکھیے اور آج کے بچوں کو دیکھیے, وہ دھیان نہیں لگا پا رہے ہیں کیونکہ وہ ایک فوٹو دو فوٹو تین فوٹو چار فوٹو بس وہ اسکرول کرتے جاتے ہیں, تو دھیان نہیں لگ پاتا. ان سے اگر کہیے کہ دو پیج پڑھ لو تو پڑھ نہیں پائیں گے, وہ یہ آج کل ہو رہا ہے. تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے, یہ ہو رہا ہے. تو اس کو دیکھنا ہے کہ ہمیں اپنے چھوٹے بھائیوں کو بچوں کو کس طرح استعمال کرنا ہے, اور کس طرح استعمال کرنا کروانا ہے, اور کس طرح ہمیں ان کی نگہبانی کرنی ہے. یہ بہت ضروری چیز ہے, خاص طور سے انٹرنیٹ اور خاص طور سے فیس بک کو لے کر جو کہ دیوانگی چل رہی ہے. میں دیکھ رہا ہوں کیونکہ میں تھوڑا بہت جانتا ہوں, میں سافٹ ویئر کے بارے میں جانتا ہوں تھوڑا بہت الحمدللہ, تو اس چیز کو میں بخوبی جانتا ہوں کہ کیا چیز چل رہی ہے. اب میں آخری میں ایک میسج دینا چاہوں گا نوجوان لڑکوں کو, تم لوگوں کو, خاص طور سے نوجوان کو, کہ یار فیس بک سے باہر نکلو. ٹھیک ہے استعمال کرو, منع نہیں ہے استعمال کرنا فیس بک, لیکن اس سے تھوڑا باہر نکلو. اللہ نے بہت بڑی دنیا بنائی ہے, بہت خوبصورت بنائی ہے دنیا, پر اس سے زیادہ خوبصورت جنت بنائی ہے. کیوں نہ ہم اس چیز کے لیے محنت کریں جو کہ واقعی خوبصورت ہے. استعمال کرو لیکن ایک لمٹ میں, آدھا گھنٹہ سوئچ آف کرو, اپنے ماں باپ کے ساتھ ٹائم دو, چائے پیو ان کے ساتھ, وہ دعا دیں گے اور اللہ کی طرف سے رحمت آئے گی. آدھا گھنٹہ فون سوئچ آف کرو, شام کو چائے پینے بیٹھو, رکھو کنارے فیس بک اور موبائل فون, اور کسی کی نقل مت کرو. کسی کی ہم خاص طور سے انٹرنیٹ میں فیس بک میں ہم دیکھتے ہیں تو نقل بہت جلدی کرتے ہیں, خاص طور سے فلم اسٹارز کی بہت جلدی نقل کرتے ہیں. اپنے جو ہو وہیں رہو. اللہ نے ہم سب کو 2
तुम सबको, खास तौर से नौजवानों को, तुम सबको बहुत अच्छा बनाया है, तुम लोग बहुत अच्छे हो, अपना टाइम मत बर्बाद करो, तुम लोग थोड़ा बाहर निकलो, देखो कि इस्लाम कितना बड़ा है, दीन कितना बड़ा है, कितना खूबसूरत है। और आखिरी में एक बात कहना चाहेंगे कि जहन्नम की आग से सिर्फ हमें एक चीज बचा सकती है, सिर्फ एक चीज, ध्यान दीजिए तुम लोग, एक चीज बचा सकती है, वो है अल्लाह की मोहब्बत, ना कि फेसबुक की मोहब्बत। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।